ये मिलकर कहिएगा हालेलुया। जरा बाआवाज़ बुलंद कहिएगा हालेलुया। एक लम्हे के लिए मेरे साथ अपनी आंखों को बंद कीजिएगा, अपने सरों को खुदावंद के हजूर में झुकाइएगा। खुदावंद भला है, मुबारक है, और खुदा का शुक्र हो कि वो हमारे दरमियान इस ग्राउंड के अंदर मौजूद है। इस खुदा की जिसकी हम इबादत कर रहे हैं, इसकी खूबसूरती ये है, इसकी भली बात ये है कि जहां कहीं इसका नाम पुकारा जाए ये वहां पर आ मौजूद होता है। आपने उसकी कुदरत के मुजाहरे अपनी आंखों से देखे हैं, और ये मेरा ईमान है कि आज शाम भी खुदावंद अपनी कुदरत के वसीले यहाँ पर बैठी हुई हर एक जिंदगी को छूने को है। आइए अपनी आंखों को बंद करें, खुदा का शुक्रिया अदा करें। आसमानी बाप, यीशु मसीह के कादर नाम में मेरा दिल आज शाम तेरी पाक हजूरी में तेरी तमजीद, तेरी शुक्रगुजारी और तेरी तारीफ से भरा है, क्योंकि तू भला है। और आज शाम तू अपने कलाम के वसीले हम सबको बरकत देने को है। मैं ये दुआ करता हूँ, कलाम का एक भी बीज हम में से किसी की जिंदगी में से छीना ना जाए, चुराया ना जाए, जाया ना हो, बल्कि ऐ आसमानी बाप, तेरी कामिल कुदरत के सबब से तेरा कलाम 100 गुना यीशु के कादर नाम में फल लाए। हम तेरे शुक्रगुजार हैं यीशु मसीह के कादर नाम में, आमीन। सब मिलकर कहिएगा आमीन। मैं ये बात रस्मी सी लगेगी, लेकिन मेरा दिल आज शाम आप सबको देखकर खुदावंद की शुक्रगुजारी से भरा है। और सबसे बढ़ के मैं अपने बहुत ही मोहतबर भाई हम खिदमत पास्टर नथानियल इकबाल साहब के लिए मैं बहुत खुदा का शुक्रगुजार हूं। आज शाम कई सारी बातें मेरे दिल के अंदर थी, जहन के अंदर थी, लेकिन मैं आगाज इस बात से करना चाहता हूं। जैसा मैंने कहा कि जिस खुदावंद की हम इबादत करते हैं वो हमारे दरमियान आ मौजूद होता है, आमीन। और ना सिर्फ आ मौजूद होता है, बल्कि वो अपने लोगों को अपने नाम की खातिर, अपने लोगों को अपने ही नाम की खातिर हर तरह की बरकत से भी मामूर करता है। चाहे वो रूहानी बरकतें हों, चाहे वो समाजी बरकतें हों, सोशल बरकतें हों, अज़दवाजी बरकतें हों, माली बरकतें हों, हर किस्म की बरकत देने के लिए इस खुदा के पास मौजूद है। इस खुदा के पास आपको देने के लिए जो आप तसव्वुर करते हैं, सोचते हैं, वो है, और जो आप तसव्वुर नहीं करते वो भी इस खुदा के पास मौजूद है। मैं गुजरे रोज कहीं पर कलाम सुना रहा था और मैं कह रहा था, तसव्वुर करें एक बादशाह अपने तख्त के ऊपर बैठा हुआ है। एक बादशाह अपने तख्त पर बैठा हुआ है और उसके गिर्दा गिर्द हर तरह की नेमतें हैं। अगर कोई बेऔलाद है, तसव्वुर करे खुदा के स्टॉक हाउस में बच्चों की कमी नहीं है। He can give you children upon children upon children। वो आपको बच्चे और बच्चे और बच्चे, पता नहीं आपको कितने चाहिए, लेकिन जितने चाहिए वो देने के लिए खुदा के पास है। आपको रुपया चाहिए वो भी उसके पास है, आपको रूहानी बरकतें चाहिए वो भी उसके पास है। तो खुदा के पास देने की कमी बिल्कुल भी नहीं है। He is more than enough। खुदा ही हमारे लिए काफी है। खुदा ही, सुनिए, मैंने ये नहीं कहा कि खुदा के पास चीजें काफी हैं, मैं आपको ये कह रहा हूं कि खुदा ही हमारे लिए काफी है। अगर खुदा है तो ये सारी बरकतें अफजाइश के साथ, आउट ऑफ लिमिट्स हमें मिलती जाएंगी। लेकिन सवाल तो हमारे दीन के अंदर, हमारे ईमान के अंदर सवाल ये है ही नहीं कि क्या खुदा मुझे बरकत देगा। कई दफा हम दुआ करते, हम कहते खुदा क्या तू मुझे बरकत दे, क्या तू मुझे ब्लेस करेगा, क्या तू मुझे प्रॉस्पर करेगा, क्या मैं फलां की तरह हो सकूंगा, क्या मैं फलां की मानद हो जाऊंगा, क्या मैं फलां की मानद अफजाइश करूंगा, बढ़ोतरी पाऊंगा, क्या मैं फलां की तरह मिनिस्ट्री में ग्रो करूंगा, क्या मैं फलां की तरह, क्या खुदा कर सकता है। तो सवाल मैं कह रहा हूं कि ये है ही नहीं कि क्या खुदा कर सकता है। सवाल ये नहीं है कि क्या खुदा कर सकता है। मैं आपको ये बता रहा हूं कि खुदा आपके हक में सब कुछ कर सकता है, और वो भी कर सकता है जो आप नहीं सोच रहे कि खुदा कर सकता है। खुदा वो भी कर सकता है जो आप नहीं सोच रहे कि खुदा कर सकता है। यानी कि तेरी सोच और तेरे इदराक से परे खुदा तेरे हक में कर सकता है। लेकिन इसके लिए एक प्रिंसिपल है, कानून है कि अगर कोई चाहता है
کہ خدا اس کے لیے سارا کچھ کر دے. جو وہ سوچتا ہے وہ بھی, اور جو وہ نہیں سوچتا وہ بھی خدا کر دے. تو اس کے لیے ایک اصول ہے. آپ کو پتا ہے آسمان جو خدا کا اچھا خزانہ ہے, آسمان پر کوئی بھی چیز بنا قوانین کو پورا کیے ہوئے حاصل نہیں کی جا سکتی. There are principles. قوانین ہیں, قوانین ہے. کلام میں لکھا ہے تو خداوند اپنے خدا کی عبادت کر, وہ تیرے روٹی اور پانی میں برکت دے گا. خداوند کی عبادت کرنے کا اجر یہ ہے کہ وہ تیرے روٹی اور پانی میں برکت دے گا. لکھا ہے تو اپنے ماں اور باپ کی عزت کر تو زمین پر تیری عمر دراز ہوگی. یہ پرنسپل ہے, یہ اصول ہے کہ اگر تو خداوند کی عبادت کرے گا وہ تیرے روٹی پانی میں برکت دے گا. تو اپنے ماں باپ کی عزت کرے گا وہ تیری عمر کو دراز کرے گا. There are principles. اب اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ خدا غیر معمولی اور unlimited blessing سے اسے نوازے تو وہ کرے کیا؟ آئیے پڑھتے ہیں حبقوق کی کتاب پرانے عہد نامہ میں سے. There is no limit. میں آج یہ آپ کو پہلے تو بتا دوں کہ کوئی لمٹ نہیں ہے خدا کی برکت دینے میں. آپ کے خاطر خدا آپ کو برکتیں ناپ ناپ کر نہیں دیتا, لیکن اس بات کو بھی یاد رکھنا ضروری ہے کہ خدا مجھے وہ برکتیں دے گا جو وہ چاہتا ہے کہ میرے پاس ہوں. خدا وہ برکتیں مجھے دے گا جو وہ چاہتا ہے کہ میرے پاس ہو. آئیے ہم سارے اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں خداوند کے کلام کے احترام میں. حبقوق کی کتاب پرانے عہد نامہ میں سے, اور اس کا 3 باب اور اس کی 17ویں 18ویں اور 19ویں آیات مبارک میں خداوند کے کلام میں سے پڑھنے کو ہوں. لکھا ہے اگرچہ انجیر کے درخت نہ پھولے اور تاک میں پھل نہ لگے اور زیتون کا حاصل ضائع ہو جائے اور کھیتوں میں کچھ پیداوار نہ ہو اور بھیڑ کھانا سے بھیڑیں جاتی رہے اور طویلوں میں سے مویشی نہ ہو, تو بھی میں خداوند سے خوش رہوں گا اور اپنے نجات بخش خدا سے خوش وقت ہوں گا. خداوند خدا میری توانائی ہے, وہ میرے پاؤں ہلنے کے سے بنا دیتا ہے, وہ مجھے میری اونچی جگہوں پر چلاتا ہے. خداوند کے کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. آئیے ہم سب اپنی جگہ پہ تشریف رکھتے ہیں. سنیے گا, میں بات کر رہا ہوں اصول کی. There are principles. یہاں پر ایک سادہ سا اصول حبقوق کی معرفت ہمیں ملتا ہے, اور وہ اصول یہ کہہ رہا ہے جو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج کے وقت کے اندر روٹی کپڑے مکان کے وعدوں سے زیادہ امپورٹنٹ ہے. جو روٹی کپڑے اور مکان, دنیا کے لوگ آپ کو روٹی کپڑا مکان کے بارے میں پرومس کر سکتے ہیں, دے نہیں سکتے. ہم جس کی عبادت آج شام کر رہے ہیں وہ روٹی بھی دے سکتا ہے, کپڑا بھی دے سکتا ہے, مکان بھی دے سکتا ہے, اور اس سے بڑھ کے بھی وہ دے سکتا ہے. آمین. یہ آدمی نہیں ہے جس کی ہم بات کر رہے ہیں, یہ خدا ہے. یہ کوئی بشر نہیں ہے, یہ قادر مطلق ہے جو سب کچھ کرنے پہ قادر ہے. اصول یہ بتاتا ہے, کہتا ہے اگرچہ درختوں پر پھل نہ لگے اور اگرچہ میرے کھیت اپنا حاصل نہ دے, جس کا مطلب ہے کہ اگر میری زندگی پھلدار نہ ہو, اگر خدا مجھے برکتیں نہ دے. سنیں, شیطان کو آپ کی برکتوں سے پرابلم نہیں ہے. کئی دفعہ ہم شیطان کو اپنا چونکہ دشمن سمجھتے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شیطان کو ہماری زندگی کی برکتوں سے پرابلم ہے. نہیں, خدا کو کوئی پرابلم نہیں اور نہ شیطان کو کوئی پرابلم ہے. خدا چاہتا ہے کہ آپ بابرکت ہو, ابلیس چاہتا ہے کہ آپ کنگال اور تباہ حال ہو. تو پرابلم دونوں کو نہیں ہے. پرابلم ڈیزائن کی ہے, پرابلم سمجھنے کی ہے, پرابلم طریقے کی ہے, پرابلم تمیز کی ہے, پرابلم ڈیزائن ہے. آپ تصور کریں کہ یہ ابلیس اتنا مکار ہو سکتا ہے کہ مسیح خداوند جو خدا کی ذات کا نقش ہے بلکہ خود خدا ہی ہے, اس کے سامنے کھڑا ہو کر کہتا ہے اگر تم مجھے سجدہ کر دے تو زمین کا سارا مال میں تجھے دے دوں گا.
یہ جتنا سونا چاندی جواہرات ہیرے گہنے تو دیکھ رہا ہے، اگر تو مجھے سجدہ کر دے یہ سارا کچھ میں تجھے دے دوں گا۔ تصور کریں، سوچیں کہ اس کے پاس بھی یہ سارا کچھ ہے۔ تو اگرچہ کسی آدمی کو آپ دولت مند دیکھیں، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ خدا کی طرف سے بابرکت ہے۔ اگر دولت ہو تو ضروری نہیں کہ وہ الہی ذات کی طرف سے بخشی گئی برکت ہے۔ ابلیس خدا کی ذات میں سے نکلے ہوئے کو، کلمہ خدا کو آفر کیا کر رہا ہے؟ اگر تو مجھے سجدہ کر دے یہ سارا کچھ میں تجھے دے دوں گا۔ اس کا مطلب یہ کہ اس کے پاس بھی مال، دولت، مویشی، ڈنگر سارا کچھ ہے۔ تو پرابلم یہ نہیں ہے کہ کس کے پاس کیا ہے، پرابلم یہ ہے کہ کون سا ڈیزائن اس کے پاس ہے برکتوں کا۔ ڈیزائن کیا ہے؟ ڈیزائن، اس لفظ کو اپنے پاس باندھ لے کلام کے آغاز میں۔ ڈیزائن از دا پرابلم، ڈیزائن از دا پرابلم۔ شیطان کو آپ کی زندگی میں موجود خدا کے طریقہ کار سے پرابلم ہے، خدا کی طرز سے پرابلم ہے، خدا کی مرضی سے پرابلم ہے، خدا کے منصوبے سے پرابلم ہے۔ خدا جو آپ کی خاطر کرنا چاہتا ہے اور کر چکا ہے، ابلیس کو اس سے پرابلم ہے، ڈیزائن سے پرابلم ہے، ڈیزائن سے پرابلم ہے۔ اب دنیا کی بات کیا ہے؟ دنیا کی بات یہ ہے جب کوئی منادی کرتا ہے تو وہ آپ کو صرف یہ کہتا ہے کہ خدا تجھے مال دے، خدا تجھے برکت دے، خدا تجھے برکت دے۔ وہ برکتوں کا مالک ہے، برکت دیتا ہے۔ پھر سنیے گا، وہ برکتوں کا مالک ہے، وہ برکت دیتا ہے۔ So the problem is not the برکت، the problem is کہ وہ برکت آتی کہاں سے ہے؟ the problem is کہ وہ برکت آتی کہاں سے ہے؟ ڈیزائن کہاں کا ہے؟ اب یہ جو طرز ہمیں ملا ہے، جو ہمارے دین نے ہمیں دیا ہے، وہ یہ کہتا ہے کہ اگر برکت نہیں بھی ہو، اگر تو بے اولاد بھی مر جائے، سنیں یہ بہت خطرناک بات ہے۔ ابلیس کا بہکاوا یہاں سے ہے۔ وہ آپ کو دکھاتا کیا ہے؟ دیکھ خدا نے تیرے لیے یہ نہیں کیا، خدا نے تیرے لیے فلاں کام نہیں کیا، خدا نے تجھے اولاد نہیں دی، خدا نے تجھے مال نہیں دیا۔ اس کو دیکھ، اس کے 8 بچے ہیں، تیرا ایک بھی نہیں۔ اس کو دیکھ، اس کے بنگلے ہیں، تیرے پاس نہیں۔ اس کو دیکھ، اس کے پاس گاڑیاں ہیں، تیرے پاس ٹوٹی ہوئی 70 ہے۔ اس کو دیکھ، اس کے پاس، وہ آپ کو یہ چیزیں دکھاتا ہے تاکہ وہ آپ کو بہکاوے میں لے آئے کہ چیزیں امپورٹنٹ ہیں، چیزیں ضروری ہیں۔ چیزیں ہوں گی تو پتہ چلے گا بندہ بابرکت ہے، چیزیں ہوں گی تو پتہ چلے گا۔ پھر کہہ رہا ہوں کہ خدا دیتا ہے، خدا، سن لے بھائی، خدا دیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ خدا نہیں دے گا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ خدا اگر دے تو دے، لیکن اگر نہ بھی دے، اگر خدا دے تو دے، لیکن اگر خدا نہ بھی دے تو کیا؟ ہمارے دین کا سب سے بڑا چیلنج پاکستان میں دنیا کے 4 بڑے اعظم میں جا کر منادی کر کے آیا ہوں۔ آج 16واں سال ہے مجھے 2010 سے اب تک منادی کرتے ہوئے۔ میں آپ کو یہ بات بڑے وثوق سے، تجربے سے، آنکھوں دیکھا حال، کہ جب کبھی لوگ مسیح کی ذات کے منکر ہوئے ہیں وہ معدنیات کی وجہ سے ہوئے ہیں، روٹی کپڑا مکان کی خاطر ہوئے ہیں، دوسروں کو دیکھ کر ہوئے ہیں۔ چرچ کا حال دیکھ لے، چرچ میں دیکھ لے، چرچ میں مجھے فلاں پسند نہیں آیا، فلاں سے حسد، فلاں کی غیبت، فلاں کے پیچھے اس کے بارے میں بولنا۔ لوگ چرچ سے بے دل ہو جاتے ہیں برکتیں دیکھ کے دوسروں کی۔ انہیں میرے نالوں زیادہ سونا سوٹ پایا، او دی لپسٹک زیادہ چمکن لی ہے، او دیاں والیاں زیادہ سونیاں، او دے سونا زیادہ سونا، او دی گڈی زیادہ سونی، اور پادری صاحب تھوڑا گرجا میں پسند نہیں آ رہا۔ معدنیات، معدنیات، معدنیات۔ پھر کہہ رہا ہوں کہ خدا دیتا ہے، لیکن ہمارا ڈیزائن یہ نہیں ہے کہ خدا اگر دے تو میں خدا کے لیے پیش ہوں گا، کہ اگر خدا نے مجھے اس کی طرح کی برکت دے دی۔ وہ کہتا ہے اگر میرے پیڑوں پر پھل نہ لگے، آسان زبان میں،
अगर मैं खेत लगाऊं और खेत में से मुझे हासिल ना मिले तो भी, अगर मेरे जखीरा खाना में से मैं बैंकरप्ट हो जाऊं, पैसा खत्म हो जाए, कंगला हो जाऊं, रोटी रोटी को तरसूं, निवाले निवाले को तरसूं, तो भी मैं अपने खुदावंद की इबादत करूंगा, तो भी मैं करूंगा। ये खतरनाक किस्म का ईमान है। ये वो ईमान है जब आप चीजों से नजरें हटाकर सिर्फ खुदा की तरफ नजरें लगा ले, सारी चीजों से नजरें हटाकर, दिया तो दिया, ना दिया तो भी मैं खुदावंद की ही इबादत करूंगा। अगर उसने कर दिया, प्रेज द लॉर्ड, और अगर ना किया तो भी मैं खुदावंद ही की तरफ अपनी निगाहें लगाऊंगा। और एक बड़ा चैलेंज जो 19वीं आयत के अंदर एड्रेस किया गया है, वो कहता है खुदा मुझे मेरे ऊंचे मकाम पर ले जाता है। किसके ऊंचे मकाम पर? इसका मतलब देयर इज अ ऊंचा मकाम, कोई ना कोई ऊंचा मकाम खुदा के पास ईमानदारों के लिए है। कोई ना कोई बड़ी पोजीशन खुदा के पास मौजूद है। कोई ना कोई ऐसी जगह है जहां पर आप हैं और आपकी तरह का कोई भी नहीं, जहां पर आप हैं और आपकी तरह का कोई भी नहीं। रशीद, बशीर, बूटा, डिंगा, चिपा, यहां पर जो भी बैठा हुआ है अपना नाम लगा ले, दानिश, शबाज, भाई जफर, कोई भी हो भाई, अपना नाम लगा ले। आपके लिए, चलो इस तो अगे चले, पटियां ले भी, सोतरियां ले भी, गोरियां ले भी, जिन्ने कोई पैड़े पैड़े जाता माता ने ओना ले भी, खुदा के पास एक बड़ा मकाम है। वो कह रहा है खुदा मुझे मेरे ऊंचे मकाम पर ले जाता है। वो मेरे पैरों को हिरनी की तरह बना लेता है, वो मेरे पैरों को हिरनी की तरह बना देता है और मुझे तौफीक देता है कि मैं अपने ऊंचे मकाम, और मैं जरा जोर इस बात पर देना चाहता हूं कि वो आपको आपके ऊंचे मकाम पर लेके जाएगा। सुन रहे? वो आपको मेरे ऊंचे मकाम पर नहीं लेके जाएगा, वो आपको किसी बड़े पादरी के ऊंचे मकाम पर नहीं लेके जाएगा। और अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं उसके ऊंचे मकाम पर चले जाऊं, आप अपनी पूरी जिंदगी तबाह कर बैठेंगे। यू विल डिस्ट्रॉय योर लाइफ लाइक एनीथिंग। जिस तरह जहाज जमीन पर गिर के फट जाता है, आपकी जिंदगी का जो शक्ल है वो बिल्कुल ऐसी बन जाएगी कि खुदा आपको ऊंचे पे लेके जा रहा है, लेकिन आप दूसरों को देखकर नीचे ऊंधे मुंह आ गिरेंगे, क्योंकि आप अपने ऊंचे मकाम को छोड़कर उसके ऊंचे मकाम को देख रहे हैं। उसका ऊंचा मकाम, वो कहता है खुदा मुझे मेरे ऊंचे मकाम पर ले जाता है। देयर इज अ पोजीशन सेट फॉर एवरी बिलीवर। हर एक ईमानदार के लिए खुदा के पास एक ऊंची पोजीशन है। अब मैं आपको यह बता चुका हूं कि पोजीशन है, खुदा कर सकता है, खुदा कर देगा, लेकिन अब खुदा करेगा कैसे? खुदा करेगा, हाउ विल ही डू इट? यहां पे बहुत सारे नौजवान बैठे हुए हैं। खुदा करेगा कैसे? खुदा वैसे ही करेगा जैसे मैं खुदा को कह रहा हूं कि वो करे। ਤੁਹਾਨੂੰ पता चर्च विच बहुत सारे ऐसे लोग ने, वो पता नहीं कितों रेड़ते ने, टेंट तो रेड़ते ने, नक तो रेड़ते ने। जफर भाई, टेंट तो रेड़ी दे या नक तो? टेंट तो लो, कई सारे टेंट रोड़ जाते ने, डुल पैंदे ने, कहते ने खुदा ने उंज काम नहीं किया जिंज मैं कह रहा था कि खुदा काम करे। God is not doing the way I wanted God to do, जिस तरह मैं चाहता था कि खुदा काम करे। हमने ना खुदा को एक डब्बे में बंद कर दिया। चलो छोड़ो, असा ने गली च खेडने वाला बच्चा समझ लिया, कहांगे बह जाते बह जाए, खलो जाते खलो जाए, कहांगे टॉफी ले लेगा, कहांगे कार टुर जाएगा, कहांगे बाहर आ जाएगा। गॉड इज नॉट अ किड। खुदा बच्चा नहीं है। खुदा आपकी मर्जी से नहीं चलेगा। खुदा है, लेकिन खुदा की खूबसूरती यह है कि वो तेरी सोचों से बढ़ के तेरे लिए कर देगा। खुदा तेरे इरादों से बढ़ के तेरे लिए कर देगा। तो आप खुदा को कह रहे हैं कि खुदा तू एक डब्बे में बंद रहे, तू एक बबल के अंदर रहे,
जिस तरह मैं चाह रहा हूं, जो मेरा तरीका है, जो मैं चाहता हूं वैसे तो काम कर, खुदा कभी नहीं करेगा। आपको हमेशा, मैं हमेशा ये बात कहता हूं कि ये खुदा जिसकी हम इबादत कर रहे हैं, इसे पसंद है कि वो हमें सरप्राइज दे। वो हमें क्या दे? सरप्राइज दे। वो कहते ना, बिल्कुल एज से बंदा डिगना ना होता है, एकदम से कोई आपको पकड़ लेता है। दैट्स गॉड, ये खुदा है। बिल्कुल नोक पे लाकर एकदम से आपको पीछे खींच लेता है, ये खुदा है। जब आपके मुखालिफ आपको कत्ल करने के लिए आपके सामने आके खड़े हो जाते हैं, मैं ज़बूर पढ़ता हूं, कहता है वो मेरे दुश्मनों के रूबरू मेरे आगे दस्तरख्वान बिछा देता है। बंदा पूछे क्या वो मेरे दुश्मनों को उनके घर पे तबाह नहीं कर सकता, उन्हें बर्बाद नहीं कर सकता जहां वो है? वो कहता है मैं तेरे दुश्मनों को तेरे सामने लाके बिठा दूंगा, सेम टेबल पर, सेम जगह पर, वो तेरे रूबरू दस्तरख्वान बिछाऊंगा, वो तेरे सामने खड़े होंगे, they will be in front of you। मैं तस्वीर करता हूं ये कैसा खुदा है, इन्हें हैरान करना पसंद है। मैं आपको ये आज कह रहा हूं कि आप हैरान होने के लिए तैयार भी हैं। अगर तो आप हैरान होना चाहते तो वो आपको हैरान करेगा, लेकिन अगर आप ये कह रहे ना खुदा ऐसा कर और ऐसा ही कर, तो आप याद रखें शिकायतों के अंदर पड़ जाएंगे। आप शिकायतों के अंदर पड़ जाएंगे कि खुदा ने वैसा नहीं किया। मैं खुदा तेरे को मुंडा मंगया सी, कुड़ी किवें हो गई? ये बड़ा प्रॉब्लम है साडी सोसाइटी का। मुंडा मंगया सी, कुड़ी किवें हो गई? खुदावंद मैं तो तेरे को 10 करोड़ मंगया सी, 2 करोड़ ना मेरा की बनेगा? 10 क्यों नहीं दिता? तू तो पहला 20 रुपए दे काबिल नहीं सा, तेन 2 करोड़ लभ गया। तेरी डिंगी शक्ल वेख के, चिबी शक्ल वेख के किसे ने तेनू रुपया नहीं सी देना, रब ने तेनू करोड़पति बना देता है, लखपति बना देता है, ते तू फिर भी ना शुक्र दा ना शुक्रा, ना शुक्रे दा कि रबा मैनू 10 चाहिए सी, 2 क्यों देता है? ओ भाई, हम में से कोई, मैं हमेशा ये बात कहता हूं, मैं अपनी शक्ल देखता हूं ना जब आईने में, कि खुदावंद हमसे कई खूबसूरत लोग दुनिया में पड़े हुए हैं, हमसे कई स्मार्ट लोग दुनिया में पड़े हुए हैं, हमसे कई मेहनती लोग दुनिया में पड़े हुए हैं, हमसे कई काबिल लोग दुनिया में पड़े, लेकिन तू फिर भी ऐस पे यकीन कीता कि ये मुनादी करेगा, ही विल प्रीच, ये काम करेगा, ये खिदमत करेगा। ऐ शक्ल है एलिशा, ऐ वाली शक्ल, ऐ गाएगा, ओ भाई ऐ बड़े बड़े मजमे लगाएगा, ऐ खुदावंद क्या तूने वाकई मुझे चुना है? तो आप हैरान हो जाते, बिकॉज गॉड लव्स टू सरप्राइज यू। आइए चंद एक सरप्राइजेस को खुदावंद के कलाम में से पढ़ते हैं। खरूज की किताब को मेरे साथ निकालिएगा, 14वां बाब। यहां पर बनी इसराइल लाल समंदर की तरफ जा रहे हैं और पीछे मिस्रियों की फौज पड़ी हुई है। सबको यह कहानी मालूम है, दास्तान है। पीछे मिस्रियों का लश्कर पड़ा हुआ है और आगे बनी इसराइल भाग रही है, दौड़ रही है अपनी जान बचाने के लिए। 14वें बाब की 10वीं आयत से, खरूज की किताब द बुक ऑफ एक्सोडस 14वां बाब 10वीं आयत से लिखा है, और जब फराउन नजदीक आ गया तब बनी इसराइल ने आंख उठाकर देखा कि मिस्री उनका पीछा किए चले आते हैं और वो नहायत खौफजदा हो गए। तब बनी इसराइल ने खुदावंद से फरियाद की और मूसा से कहने लगे, क्या मिस्र में कब्रें ना थी जो तू हमको वहां से मरने के लिए बियाबान में ले आया? तूने हमसे क्या किया कि हमको मिस्र से निकाल लाया? सब कहिएगा आमीन। मूसा से शिकायत कर रहे हैं, खुदा इनके सामने दुनिया की तारीख का सबसे बड़ा मौजज़ा करने वाला है। इनके सामने समंदर 2 टुकड़े होने वाला है। इनकी आंखें देखने वाली है कि समंदर इनके सामने 2 टुकड़े होने वाला है, लेकिन इन्हें एक चीज नजर आ रही है और वो मौत है। वो क्या है? बिजली के बिल हैं, बच्चों की स्कूल की फीसें हैं, रिश्तेदारों की शादियां हैं, शादियों के खर्चे हैं। इनके सामने इन्हें मौत नजर आ रही है। मूसा को खुदा नजर आ रहा है।
موسیٰ کو خدا نظر آ رہا ہے, انہیں ان کی موت نظر آ رہی ہے. کہہ رہے موسیٰ شکایت سن ہماری, کیا تو ہمیں یہاں پر بیابان میں مرنے کے لیے لے آیا ہے؟ کیا وہ ڈیزائن ٹھیک نہیں تھا جہاں ہم محنت کرتے تھے, چکی پیستے تھے, بجری اٹھاتے تھے, سیمنٹ لگاتے تھے, محنتی لوگ تھے, غلامی میں تھے, بھلے غلامی میں تھے, ہمارے لیے وہ ڈیزائن ٹھیک تھا, ہمیں روٹی تو ملتی تھی. ایک جگہ انہاں نوں میٹھے میٹھے کھیرے بھی یاد آندے سن, ہانڈیاں یاد آندیاں سن, روٹی کپڑا مکان ہمارا پرابلم ہے. انہیں یہ نظر آ رہی تھی. خدا کہتا ہے موسیٰ سن, انہیں کہہ کہ یہ ٹھہر جائیں, انہیں کہہ کہ یہ ٹھہر جائیں. وہاں پر لفظ لکھا ہے ریسٹ, ویٹ, ٹھہر جاؤ. یہ خدا کا ڈیزائن تھا. ان کا ڈیزائن کیا تھا؟ ہمارے لیے غلامی ٹھیک ہے. ان کا ڈیزائن یہ تھا کہ ہمارے لیے وہاں کی ہانڈیاں ٹھیک تھی. کیا وہاں پر قبروں کی کمی تھی جو تو ہمیں یہاں پر لے آیا؟ اور خدا ان کے سامنے معجزہ کرنے والا ہے. سنیں ہوتا کیا ہے, پیچھے ان کے مصریوں کی فوج پڑی ہوئی ہے اور آگے ان کے بادل کا ستون ہے اور ایک بڑا فرشتہ ہے جو ان کی حفاظت کر رہا ہے. کلام میں لکھا ہے کہ وہ بادل کا ستون اور فرشتہ گھوم کر ان کے پیچھے چلا گیا, ان کے پیچھے چلا گیا اور ان کے اور مصری فوج کے درمیان جا کر کھڑا گیا. اور پوری رات, کتنی رات؟ میں آپ کو یہ کہنے لگا ہوں, اگر آپ ابھی تک مرے نہیں ہیں اس کا مطلب یہ کہ خدا کا کام آپ کی زندگی میں پورا نہیں ہوا. لکھا ہے کہ فرشتہ اور بادل کا ستون ان کے پیچھے چلا گیا. اب یہ فوج نہاتی فوج نہیں تھی, یہ پورا لشکر تھا. یہ اپنے گھوڑوں پر تھے, ان کے پاس تلواریں تھی, آسے تھے, مار ڈالنے کا پورا سامان ان کے پاس تھا. اور ان کے پاس کیا تھا؟ وہ جو انہیں دکھ بھی نہیں رہا تھا, فرشتہ اور بادل کا ستون. کہتے ہیں خدا کدھر ہے؟ موسیٰ تو ہمیں مرنے کے لیے یہاں پر لے کر آیا, ہمیں خدا نظر نہیں آ رہا. میرے حالاتوں میں خدا مجھے نظر نہیں آ رہا, میرے کاروبار میں خدا مجھے نظر نہیں آ رہا, میرے بچوں میں مجھے خدا نظر نہیں آ رہا, میری شادی میں خدا مجھے نظر نہیں آ رہا. خدا انہیں نظر نہیں آ رہا, لیکن ان کے پیچھے چلا گیا. کلام میں لکھا ہے کہ پوری رات ان کے اور مصری فوج کے درمیان فرشتہ اور بادل کا ستون کھڑے رہے اور وہ چاہتے تھے کہ جا کر انہیں مار ڈالیں, لیکن مار نہیں پاتے تھے. لیکن انہیں مار نہیں پاتے تھے. وہ چاہتے تھے کہ یہ مر جائیں, انہیں مار ڈالا جائے. آج بھی ابلیس یہ چاہتا ہے کہ آپ مر جائیں, آپ کو مار ڈالا جائے, لیکن یہ جو اندیکھا ہے یہ آپ کے پیچھے ابھی بھی کھڑا ہوا ہے. ہیلیلویا. یہ اندیکھا ہے لیکن آپ کے پیچھے ابھی بھی کھڑا ہوا ہے. اسی لیے تو آپ مرے نہیں, اسی لیے تو گورا قبرستان میں دانش کے نام کی تختی نہیں لگی ہوئی, اسی لیے تو the work is still in progress, اسی لیے تو خدا کا بہترین آپ کے لیے باقی ہے. پیچھے جا کر کھڑا ہو گیا. اور کلام میں لکھا ہے کہ موسیٰ چونکہ خدا کی آواز سنتا تھا, ایک بندہ سنے. میری یہ دعا بھی ہے کہ آپ کے خاندانوں میں کم از کم کوئی ایک تو ہو جو خدا کی آواز سنے, آپ کے گھر میں کوئی ایک تو ہو جو خدا کی آواز سنے. لکھا ہے کہ خدا کی آواز موسیٰ کو سنائی دی کہ لوگوں کو کہے ٹھہر جائیں. موسیٰ کہتا ہے, خدا نے کہا ٹھہرو, تمہاری آنکھیں خدا کی نجات کے کام کو دیکھیں گی. You will see the salvation of God. تم خدا کی زندگی دیکھو گے, خدا کی نجات دیکھو گے, کیونکہ خدا نے ابھی تک تمہیں مرنے نہیں دیا. پوری رات گزر گئی ہے. آپ اپنی جگہ لگا سکتے ہیں 34 سال 35 سال گزر گئے ہیں, لیکن ابھی بھی میں سانسیں لے رہا ہوں. ابھی بھی خدا نے مجھے مرنے نہیں دیا. خدا نے ابھی تک مجھ پر موت کا غلبہ آنے نہیں دیا. اس کا مطلب ابھی بھی خدا کا کام باقی ہے. اور کلام میں لکھا ہے کہ جیسے ہی موسیٰ نے اپنی لاٹھی آسمان کی طرف اور اپنا ہاتھ پانی کی طرف بڑھایا, تو یہ جو بڑبڑانے والے تھے, یہ جو شکایتیں کرنے والے تھے, ان کی آنکھوں کے سامنے مصری جو انہیں قتل کرنا چاہتے تھے ان کی آنکھوں کے سامنے
इन्होंने दुनिया की तारीख का ऐसा बड़ा मौजज़ा देखा कि पानी समुंदर दो टुकड़े होते हुए इनकी आंखों के सामने इन्हें दिखाई दिया। हालेलुया। एक खादिम एक दिन एक कहानी सुना रहे थे, कहते हैं एक बंदा था, वो पेंटिकॉस्टल था, हमारी तरह का, बेगाना जुबानें बोलता था, नबूवतें करता था, खुदा के गैर मामूली कामों पर यकीन रखता था। वो एक ऐसी सेमिनरी में एडमिशन लेकर चला गया जहां पर खुदा के गैर मामूली कामों को माना नहीं जाता, खुदा के माफूकुल फितरत को, सुपर नेचुरल को माना नहीं जाता। तो कहता है पहला ही दिन था और अब ये नौजवान आदमी वहां क्लास में बैठा हुआ है। क्लास में जब बैठा हुआ है तो टीचर आकर बोर्ड के ऊपर पढ़ाना शुरू हुए, बाइबल स्कूल के अंदर। तो आपको पता सारे बाइबल स्कूल भी खुदा पूरा नहीं बखांदे। तो बाइबल स्कूल के अंदर वो लिख रहा है इसी वाक्य को कि जहां पर मिस्री फौज इस्राएल के पीछे लगी हुई थी। कहता है कोई बड़ा मौजज़ा नहीं हुआ उस दिन, कोई बड़ा मौजज़ा नहीं हुआ। सर्दियों के दिन थे। कौन से दिन थे? सर्दियों के दिन थे और लाल समंदर का जो पानी है वो घुटने घुटने था। कितना कितना था? और तुसी खलोते नहीं थे, मैं कह रहा सी कि अपने गोडियां ते हाथ ला लो। इतना इतना था, 2 फुट 3 फुट। कहता है सर्दियों के दिन थे और घुटने घुटने पानी था और कोई मौजज़ा वहां पर नहीं हुआ। बनी इस्राएल घुटने घुटने पानी में से होकर पार चले गए, कोई मौजज़ा नहीं हुआ। ए मेरे जिंदा पागल दिमाग बंदा जड़ा उथे बैठा सी पेंटिकॉस्टल, इन्हें एकदम पिछो नारा मार देता, हालेलुया। की कर देता? नारा मार देता। केड़ा नारा मारा? हालेलुया। जोर दी। क्लास पूरी हैरान हो गई कि टीचर की कह रहा है कि मौजज़ा नहीं था, घुटने घुटने पानी था और इस्राएली उस घुटने घुटने पानी में से पार चले गए। टीचर ने कहा भाई तेरा दिमाग खराब है, तेनू की होया, क्यों बोल रहा है हालेलुया जब मैं कह रहा हूं घुटने घुटने पानी है? कहता है यही तो मौजज़ा है कि पूरी बनी इस्राएल घुटने घुटने पानी में से होकर चले गई और उसी घुटने घुटने पानी में फिरौन और उसकी फौज डूब के मर गई। हालेलुया। उसी घुटने घुटने पानी में फिरौन और उसकी फौज डूब के मर गई, गर्क हो गई। मैं आपको यह कह रहा हूं कि खुदा आपके लिए हदों से पार जाकर भी काम कर देगा, हदों से पार जाकर भी काम कर देगा। ईमान ले आए। चले एक आखिरी बात सुनाता हूं और उसके बाद खत्म करता हूं। एलिया याद है? कंपटीशन छिड़ा था, वो याद है? कंपटीशन याद है? बाल के पुजारी हैं कोई 400 450, बाल के नबी हैं, लफ्ज लिखा हुआ है नबी हैं। क्या है? नबी है। इसका मतलब कि बाल के नबी भी होते हैं, नबी ही थे, लेकिन खुदा का नबी एक ही खड़ा हुआ है वहां पर, एलिया। और कंपटीशन छिड़ गया। इसको अंदर खुदा की गैरत थी, कहने लगा आज जो है आओ कंपटीशन लगाते हैं। और कंपटीशन ये है कि आप अपनी कुर्बानी लाएं, मैं अपनी कुर्बानी लेकर आता हूं, और जिसका खुदा जिंदा और सच्चा होगा वो नीचे से आग नहीं भेजेगा बल्कि वो आसमान पर से आग भेजेगा। जिसका खुदा जिंदा होगा वो तीली नहीं लाएगा, तीली लाने वाला खुदा नहीं चाहिए, वो आसमान पर से आग नाजिल करेगा। इन्होंने क्या मसला है? कोई नहीं, बाल इतना बड़ा देवता है, ये कौन सा मसला है? इन्होंने कहा ठीक है। इन्हें अपनी तादाद के ऊपर भी फख्र था। कहते हैं हम इतने 100 की तादाद में, एलिया अकेला, इसने क्या ही कर लेना है। कलाम में लिखा है इन्होंने एक मसबा लगाया, मसबे के ऊपर अपना बैल रखा, कुर्बानी रखी, और ये 400 450 जो नबी थे उसके गिरदा गिर्द घूमने लगे। क्या करने लगे? बल्कि नाचने लगे। सिर्फ घूमने ही नहीं लगे बल्कि नाचने लगे और जोर जोर से बाल से दुआएं करते थे कि आग को नाजिल कर ताकि दुनिया देख ले कि तू सच्चा खुदा है। घूमते रहे घूमते रहे घूमते रहे, नाचते रहे। लेकिन सुनिए वहां पर लिखा है कि एलिया ने जब इन्हें घूमना देखा, घूम रहे हैं घूम रहे हैं घूम रहे हैं,
تو ایلیا نے انہیں جگت لگائی. پنجابی بیٹھے نے سارے کی لائی؟ جگت لائی. چھیڑ کے, کلام میں لکھا ہے لفظ ہے اس نے چڑھا کر ان سے کہا. کیا کر کے کہا؟ چڑھا کر کہا. جو کسی نے چھیڑی دا نہیں ہے, اینج کیتا, چڑھا کر ان سے کہنے لگا لگتا ہے کہ تمہارا دیوتا سو رہا ہے, ذرا زور سے چلاؤ, یا پھر کسی سفر میں ہوگا جو وہ تمہاری آواز سن نہیں رہا. تو ایسا کرو ذرا اور شور مچاؤ. تے باولے سن, باولا سمجھو پاگل دماغ, یہ باولے سن. انہوں نے وہ جگت سمجھ نہیں آئی, وہ چھیڑ سمجھ نہیں آئی, اس کا چھیڑنا سمجھ میں نہیں آیا. انہوں نے اپنی چھاتی اور زور زور سے پیٹنا شروع کر دی اور گھومتے رہے. کلام میں لکھا ہے ایک پہر سے دوسرا پہر ہو گیا, نہ تو بال جاگا, نہ اس کا سفر ختم ہوا, نہ ہی آسمان کھلا اور نہ ہی آگ نازل ہوئی, نہ ہی آگ نازل ہوئی. لیکن پہلی بات جو میں نے آپ کو کہی تھی, there are principles. اب ایلیا چونکہ خدا کا ماننے والا تھا, اسے پرنسپلز کا پتا تھا. اس نے 12 پتھر جمع کیے. کتنے پتھر؟ کتنے پتھر؟ سارے بولیں گے بھائی کتنے پتھر؟ 12 پتھر, جو کہ اسرائیل کے 12 قبیلوں کی نشاندہی کرتے ہیں, یعقوب کے گھرانے کے 12 بیٹوں کی نشاندہی کرتے ہیں. اس نے 12 پتھر رکھے, اور 12 پتھر رکھنے کے بعد اس کے اوپر لکڑیاں لگائیں, اور لکڑیاں لگانے کے بعد اس کے اوپر بیل رکھا. اب پہلی چیز کیا ہے؟ سارے بولیں گے کیا ہے؟ کتنے پتھر؟ اس کے اوپر کیا ہے؟ اس کے اوپر کیا ہے؟ کہنا ہون گل کرو کس کا خدا زندہ ہے. میں آپ کو بتاؤں, when you go out of the box, جب آپ خدا کے لیے out of the box کرتے ہیں, خدا بھی آپ کے لیے out of the box کرتا ہے. ہاللیلویا. جب آپ خدا کے لیے کچھ, تو میں کئی دفعہ لوگوں نے میں کہنا نہیں ساڈے کولوں نہیں ہوندا, اور خدا بھی کہنا میرے کولوں بھی نہیں ہوندا, ساڈے کولوں نہیں ہوئے گا. خدا کہنا میرے کولوں بھی نہیں ہوئے گا. لیکن انہیں کیا, جو تواڈے کولوں بھی نہیں ہو سکتا خدا میرے لیے وہ بھی کر دے گا. 12 پتھر رکھتا ہے, اوپر لکڑیاں رکھتا ہے, اور پھر قربانی رکھ دی, بیل رکھ دیا. کہتا but it's not yet finished, حالے کام مکیا نہیں ہے. Let's make it more difficult, اسے اور مشکل کرتے ہیں. بولا بالٹیاں چ پر پانی لے آندے جاؤ اور اس قربانی کے اوپر ڈالو. لوکی بھی لوکاں نو تہاڈی زندگی چ کئی دفعہ نا تانوں چیڑ بن جا کے تسی لوکاں دا مذاق بن جاؤ. لوگ چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں کا مذاق بن جائیں. لوکاں نے کیا ہے, پاگل ہو گیا, اور لے آؤ پانی لے آؤ. پانی لے کر آئے, پانی ڈالا قربانی کے اوپر, پانی ڈالا, بولا یہ کافی نہیں اور پانی ڈالو. کلام میں لکھا ہے سارا پتھر جو تھا وہ پانی پانی ہو گیا, لکڑیاں بھی پانی پانی ہو گئیں, اور بیل بھی پانی پانی ہو گیا. سارا کچھ پانی پانی ہو گیا. پتھر پانی پانی ہے, لکڑیاں پانی پانی ہے, اور بیل قربانی ہے وہ بھی پانی پانی ہے. جب سارا کچھ پانی پانی ہو گیا, ایلیا اپنی نگاہیں عالم بالا کی طرف بلند کرتا ہے, خدا کی شکر گزاری کرتا ہے. خدا کی شکر, او خدا تو ہمیشہ میری آواز سنتا ہے. ایک تھے بیٹھے ایماندارہ دے اندر ایسی تسلی ہے, خدا ہمیشہ تو میری سنتا ہے. اپنی آنکھیں ایک لمحے کے لیے بند کریں, ہاتھوں کو ذرا آسمان کی طرف بلند کریں, کہیں دل سے یہ بات کہیں, خدا تو ہمیشہ میری سنتا ہے, خدا تو ہمیشہ میری سنتا ہے. جن دعاؤں کا جواب مجھے نہیں ملا, تو نے وہ دعائیں بھی سن لی ہیں یسوع کے نام. کھولیے گا آنکھیں, پانی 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 سارا کچھ. کہتا ہے اب آگ نازل ہونے والی ہے. کلام میں لکھا ہے کہ ان کے سامنے وہ ہوا جو قدرتی طور پر ہو ہی نہیں سکتا, نیچرل طریقے سے ہو ہی نہیں سکتا. کیا کبھی کسی نے آسمان پر سے آگ نازل ہوتی ہوئی دیکھی؟ آسمان سے کیا نازل ہوتا ہے؟ پکوڑے, سموسے, گڈیاں, کاراں. اور بھائی آسمان سے پانی برستا ہے. دنیا کی تاریخ میں ایسا ہوا ہی نہیں. ہمیشہ لوگوں نے آسمان کی طرف جب دیکھا ہے وہاں سے پانی برسا ہے.
اب خدا کر کیا سکتا ہے؟ یہ سنیے، یہ بہت ڈینجرس بات ہے. ایمانداروں کو یہ پتا چل جائے اے چل دے پھر دے ایٹم بم بن جان گے. خدا آپ کی خاطر اپنی قدرت کے خلاف بھی چلا جاتا ہے. یہاں پر یہ جو کمپٹیشن تھا خدا نے ایلیا کو کرنے کے لیے نہیں کہا تھا. یہ جو کمپٹیشن تھا خدا نے ایلیا کو کرنے کے لیے نہیں کہا تھا. یہ اپنے اندر دی گل سی. ایماندار کدی کدی جے اپنی مرضی نال بھی کوئی کام کر لین خدا تاں بھی آسمان کھول چھڑدا ہے. خدا تاں بھی بارش برسا چھڑدا ہے. دنیا کی نگاہوں نے پہلی دفعہ دیکھا کہ آسمان پر سے پانی کی جگہ آگ نازل ہوئی ہے. خدا اپنی قدرت کے خلاف جا کر ایماندار کے لیے کچھ کر رہا ہے. اور صرف یہ کر ہی نہیں رہا بلکہ کلام میں لکھا ہے یہ جو گیلی قربانی تھی یہ آگ نازل ہوتی ہے وہ قربانی کھا جاتی ہے. اور صرف قربانی نہیں کھا جاتی بلکہ وہ لکڑیاں بھی کھا جاتی ہے. لکڑیاں نہیں کھا جاتی، لکھا ہے کہ پتھر بھی وہ آگ چٹ کر گئی. ہاللویا. آپ کی خاطر خدا اپنی بنائی گئی قدرت کے خلاف بھی چلا جاتا ہے. ایمانداروں آئیے اپنے قدموں پر کھڑے ہوں. اور آج شام میں کہہ رہا ہوں کہ غیر معمولی پر ایمان لے آئیں. آج شام ایمان لے کہ خدا میری خاطر کچھ بھی کر دے گا. I just need to believe on his design. مجھے خدا کے ڈیزائن پر ڈیپینڈ کرنا ہے. مجھے دنیا کے وعدوں پر ڈیپینڈ نہیں کرنا. مجھے دنیا کے ڈیزائن کے اوپر اپنے آپ کو نہیں ڈھالنا بلکہ مجھے خدا کے ڈیزائن پر اپنے آپ کو ڈھالنا ہے. خدا میرے لیے کچھ بھی کر دے گا، کچھ بھی کر دے گا. اور یہ جو کچھ بھی ہے یہ کچھ بھی ہے. سن رہے ہو میری گل؟ یہ جو کچھ بھی ہے یہ کچھ بھی ہے. میرے پیچھے بولیں کچھ بھی کا مطلب کچھ بھی. کچھ بھی کا مطلب آواز سے بلند بولیں. کچھ بھی کا مطلب کچھ بھی کا مطلب کچھ بھی. ادھر ہاتھ نہ بند کرو جو بھائی میرے کر رہے سن نا وکٹری والا میرا ہے والا. کچھ بھی کا مطلب کچھ بھی کا مطلب anything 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 anything. سنے میں کہہ رہا ہوں کچھ بھی. ایمان لے آؤ، ایمان لے آؤ کہ میری خاطر خدا کچھ بھی کر دے گا. وقت ضرورت آسمان کھولے گا، وقت ضرورت پانی برسائے گا، وقت ضرورت آگ بھی برسا دے گا. ہاللویا. آئیے اپنی آنکھوں کو بند کریں، ہاتھوں کو آسمان پر بلند کریں. خدا ان سے کہیں میں آج شام ایمان لے آتا ہوں تو میری خاطر کچھ بھی کر دے گا. تو میری خاطر کچھ بھی کر دے گا. لیکن اگر تو میری خاطر وہ نہ کرے جو میں چاہتا ہوں کہ تو میری خاطر کر دے تو بھی میں تیری ہی عبادت کروں گا. اب اصول یہ ہے میری بہن، آج کئی سارے لوگ ہیں جو مسیح سے منکر ہو جاتے ہیں. عورت کے پیچھے، آدمی کے پیچھے، پیسے کے پیچھے، گھر کے پیچھے، چیزوں کے پیچھے، معدنیات کے پیچھے، مٹیریل کے پیچھے، مایا کے پیچھے، مول کے پیچھے. لیکن میں کہہ رہا ہوں ہمارے دین اور ہمارے عقیدے کی بنیاد چیزیں نہیں ہیں. ہمیں چیزیں نہیں چاہیے. اگر آپ یہ کہنا شروع کر دیں مجھے چیزیں نہیں خدا تو چاہیے تو خدا سب کچھ دے دے گا. لیکن جب تک آپ یہ کہیں گے کہ مجھے چیزیں چاہیے تب تک خدا شاید آپ سے دور ہی رہے. تب تک خدا شاید آپ سے دور ہی رہے. آج شام کہے خدا تو چاہیے ہے. ہر حال میں تو چاہیے ہے، ہر موسم میں تو چاہیے ہے، ہر وقت میں تو چاہیے ہے، ہر حالات تو چاہیے ہے، ہر موقع پہ تو چاہیے ہے. میری زندگی میں تو چاہیے ہے، میرے روپے میں تو چاہیے ہے، میرے گھر میں تو چاہیے، میری اولاد میں تو چاہیے، میرے ازدواج میں تو چاہیے. مجھے صرف تو ہی چاہیے ہے. پالوس رسول یوں ہی نہیں کہتے کہ تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. Your grace is sufficient for me. تیرا فضل میرے لیے کافی ہے. اور فضل کوئی بندہ نہیں ہے، فضل کوئی چیز نہیں ہے، فضل کوئی پروڈکٹ نہیں ہے، فضل کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے. فضل یسوع کی ذات کا نام ہے. یہ وہ ہے جب ہم جس قابل نہیں تھے ہمیں مل گیا. جب ہم اس قابل نہیں تھے تو وہ ہمیں مل گیا. کلام میں لکھا ہے کہ جب ہم گناہگار ہی تھے، جب ہم کیا تھے؟ بگوڑے تھے،
निकम्मे थे, नकारा थे, चुगलखोर थे, खुदा के दुश्मन थे, बागी थे। जब हम गुनाहगार ही थे तो मसीह हमारे लिए मुआ। हम इस काबिल नहीं है, आज भी नहीं है, मैं आपको सच बता रहा हूं। अगर आप अपने अंदर बूस्ट करें ना, मैं कुछ बुला बन गया, मैं कोई 30, मैं कोई तुरम, मैं कोई कुछ, आप कुछ भी नहीं है। ये मसीह का फजल ही है कि आप यहां पर हैं, जिस भी मकाम पर हैं। लेकिन याद रखें कि खुदा का बेहतरीन आपके लिए अभी बाकी है। The best of the Lord is yet to come. आमीन। आइए आंखें बंद करें, हाथ बुलंद करें, आंखें बंद कर लें और सिर्फ खुदा को देखें। God, I need you. खुदा तू मुझे चाहिए है, खुदा तू मुझे चाहिए है। ओ अगर मुझे हासिल ना भी मिल, अगर जैतून का पौधा फल ना दे तो भी, हालेलुया। अंजीर का दरख्त अगर ना फूले तो भी, अगर ताक में फल ना लगे तो भी, अगर जैतून का हासिल जाया हो जाए तो भी, अगर खेतों में कुछ पैदावार ना हो तो भी, अगर भेड़ खाना में से भेड़ें जाती रहे तो भी, अगर तबेलों में से मवेशी ना रहे तो भी मैं अपने खुदावंद ही की इबादत करूंगा। हालेलुया। तो भी मैं सिर्फ खुदावंद ही की इबादत करूंगा, क्योंकि मुझे मालूम है कि मेरे लिए वो बीज भी बरसा देगा और मेरे लिए वो आग भी बरसा देगा। हालेलुया। ग्लोरा ला रामा शेंद्रे केलेरे में सिटरे में। हालेलुया। कम ऑन, कहे खुदा मैं ईमान ले आता हूं, मैं ईमान ले आता हूं तो मेरे लिए कुछ भी करेगा। और अगरचे आप ये जो कुछ भी की जरूरत है आपके जहन में, तो उसका नाम लेकर एड्रेस करें कि खुदा मेरे लिए माली तौर पर कुछ भी कर देगा, खुदा मेरे लिए मेरे घर में कुछ भी कर देगा, खुदा मेरे लिए मेरे बिजनेस में कुछ भी कर देगा, खुदा मेरी मिनिस्ट्री में वो सब कुछ कर देगा जो मेरे लिए मुस्बत है, मेरी सोच के मुआफिक और मेरी सोच से बढ़कर भी। हालेलुया।